अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग। सुबह सवेरे पाकिस्तान। और सुबह सवेरे जब हम उठते हैं तो हमारे दिल में इत्मीनान होना बड़ा ज़रूरी है, मगर उस इत्मीनान के लिए हमें अंदाज़ा होना चाहिए कि रात को जब हम सोए तो कोई ऐसा शख्स तो नहीं पूरे दिन में हमें ऐसा मिला जिसका हमने दिल दुखा दिया, या कोई ऐसा शख्स हमारे घर में मौजूद तो नहीं जिससे शायद हमने उफ़ कर लिया, चिढ़कर बात कर ली, गुस्से का इजहार कर लिया, या कोई ऐसी तंज़न बात कह दी जिससे किसी का दिल दुख गया हो। जब हम गलती करते हैं तो उस गलती पर माफ़ी मांगना कोई बुरी बात नहीं होती। आप गलती करें तो उस पर माफ़ी भी मांग लीजिए, क्योंकि जब हम गलती करने का इतना हौसला और इतनी हिम्मत रखते हैं तो एक शख्सियत और बाकिरदार इंसान की निशानी भी यही है कि गलती करने के बाद वो फिर उस गलती की माफ़ी भी मांगता है। तो हमारी सुबह का आगाज़ इत्मीनान के साथ होना चाहिए, मगर उससे पहले रात की नींद से पहले हर वो शख्स हमसे खुश होना चाहिए जिनके साथ हम रहते हैं, जिनके साथ हम काम करते हैं, जिनके साथ हंसते बोलते हैं, जिनके साथ उठना बैठना हमें बहुत अच्छा लग रहा होता है। तो अगर गलती करें तो इतना हौसला अपने अंदर ज़रूर रखें कि उस गलती की माफ़ी भी मांग लें। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी हमने गलती की और हम पशेमान भी हैं, मगर जिसके साथ आप बुरा सलूक करते हैं या गलत करते हैं उस शख्स से आपके अंदर माफ़ी मांगने का हौसला क्यों नहीं पैदा होता? माफ़ी मांगने से कोई भी छोटा बड़ा नहीं हो जाता, या मुआफ़ कर देने वाला शख्स तो वैसे ही अजीम होता है, किसी का कद कभी भी छोटा नहीं होता। जब आप इतनी हिम्मत रखते हैं, इतनी कोशिश करते हैं कि जी सामने वाला डिस्टर्ब हो जाए, सामने वाला हर्ट हो जाए, सामने वाला आपकी किसी भी बात से तकलीफ़ में चला जाए, तो इतनी हिम्मत भी अपने अंदर पैदा कीजिए, इतना बाकिरदार ख़ुद को बना लीजिए कि गलती का एहसास हो तो उसको सुधार भी लीजिए और माफ़ी भी मांग लीजिए। इसी तरह से आपके दिल में इत्मीनान आएगा और आपके इत्मीनान के साथ सुबह सवेरे उठने के बाद आपका पूरा दिन बेहद अच्छा गुजरेगा। तो चलिए इस अच्छी बात के साथ ही मौसम की जानिब भी बढ़ लेते हैं और देख लेते हैं कि आज का मौसम हम सब लोगों के लिए कैसा रहेगा। वो चाहे लाहौर के लोग हों, इस्लामाबाद के हों, कराची के, पेशावर, कोयटा, कहीं से भी बिलोंग करते हैं, हम सब पाकिस्तानी हैं, मगर हर शहर का मौसम कुछ थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है और उससे हमें अंदाज़ा होता है कि दिन भर हमारी एक्टिविटीज़ अगर आउटडोर हैं तो कैसी होनी चाहिए, अगर इनडोर हमें रहने की ज़रूरत है तो फिर कैसी एक्टिविटीज़ होनी चाहिए। तो चलिए लाहौर शहर का मौसम आपके साथ मैं सबसे पहले शेयर कर लेती हूँ, क्योंकि लाहौर में कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 27 और ज़्यादा से ज़्यादा 35 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है, जबकि दिन भर मौसम गर्म रहेगा। लाहौर के बाद एज इट इज़ हम रुख करेंगे इस्लामाबाद शहर का और देखते हैं कि मारगला की पहाड़ियाँ और वहाँ के खूबसूरत मौसम में कितना असर रहेगा गर्मी का, या फिर मौसम खुशगवार भी हो सकता है। इस्लामाबाद में कम से कम दर्जा हरारत तो 25 रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा 34 डिग्री सेंटीग्रेड होगा, जबकि दिन भर मौसम खुशगवार रहेगा। अभी कराची की सूरत हाल उससे मुतालिक सबसे इम्पॉर्टेंट हमेशा रहता है दिन भर के मौसम में कि कराची में क्या सूरत हाल रहेगी। कराची में कम से कम दर्जा हरारत तो 28 रहेगा, मगर ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री सेंटीग्रेड होने का इम्कान है और कराची में आज पूरा दिन मौसम शदीद गर्म भी रहेगा। गर्म मौसम सिर्फ कराची का नहीं होगा, बल्कि पेशावर के अंदर भी दिन भर मौसम गर्म रहेगा, क्योंकि पेशावर में कम से कम दर्जा हरारत तो 26 होगा, मगर ज़्यादा से ज़्यादा 36 डिग्री सेंटीग्रेड हो सकता है। और ये गर्मी सिर्फ पेशावर तक महदूद नहीं रहेगी, कोयटा तक भी ट्रैवल करेगी, क्योंकि कोयटा में भी कम से कम दर्जा हरारत 18 और ज़्यादा से ज़्यादा 35 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। मौसम शदीद गर्म रहेगा कोयटा का भी। सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। मेरे इस पाकिस्तान में टैलेंट भी भरपूर मौजूद है, बस उसको सामने लाने की ज़रूरत है। और सुबह सवेरे पाकिस्तान की टीम हमेशा हर रोज़ यही कोशिश करती है कि टैलेंट आपके सामने आता रहे। एक ऐसा ही शख्स है शौकत अली, ये नौजवान कोयटा से ताल्लुक़ रखते हैं और अगर मैं इनके टैलेंट की बात करूँ तो फ़न मुसव्वरी की जब हम बात करते हैं तो इंसान सोचता है कि कितना मुश्किल है रंगों के साथ खेलना, मगर जब ये फ़न रंगों से होता हुआ मोतियों तक जा पहुँचे, कीलों पर जा पहुँचे और धागों तक बात चली जाए तो इंसान सिर्फ सोच ही सकता है, मगर हम आगे करने की सलाहियत नहीं रख पाते। मगर शौकत अली ये कैसे करते हैं? शौकत हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। शौकत, थैंक यू सो मच, सुबह सवेरे पाकिस्तान में आप तशरीफ़ लेकर आए। शौकत, आपको मैंने काम देखा, बड़ा मुश्किल मुझे लगा, शायद मुख्तलिफ भी मैं कहूँ और हैरान कर देने वाला। ये आपको ख्याल खुद से कैसे आया?
السلام علیکم میم، تھینک یو 92 نیوز کے ممبر نے جو مجھے یہ موقع دیا. اور بس خیال 2 سال پہلے ایسے ہی آیا تھا، جیسے ویسے تو تعلیم میری میٹرک تک ہے اور بعد میں کچھ تعلیم نہ حاصل کر سکا، تو بس نیٹ سے اور فیس بک سے بس ایسے ہی کچھ سیکھا تھا. کیلیگرافی میں تھوڑا دیکھا تھا میں نے، ایسے ہی کیل اور دھاگے سے کام کرتے تھے. تو اسی چیز میں جب میں نے اسٹارٹنگ لی تو ماشاءاللہ بہت اچھی اسٹارٹنگ ہوئی میری. اور بعد میں بس ایسے ہی شوق ہوا کہ یہ سب کچھ پورٹریٹ بنا لوں اور ڈیزائنس بنا لوں. پہلے بہت مشکل تھا لیکن ابھی بہت آسان ہو چکا ہے الحمدللہ. چلیے، مشکل تو بہت تھا، ہر مشکل کے بعد شوکت آسانی ہے. آپ نے بتایا کہ آپ نے ویسے ہی شروع کیا تھا، کیا اب اس کو بائی پروفیشن بھی لے کر چلیں گے، پیشے کے طور پر اس کو لے کر آگے بڑھیں گے اب آپ؟ انشاءاللہ کوشش تو میری یہی ہے، اگر تھوڑی حکومت کی طرف سے بھی توجہ ہو تو انشاءاللہ ہم یہ پروفیشنل یعنی انٹرنیشنل سطح پر بھی لے جا سکتے ہیں. اور بلوچستان میں آرٹسٹ کی کوئی کمی نہیں ہے، بس آرٹسٹ کے لیے کوئی ایسا پلیٹ فارم ہونا چاہیے حکومت کی طرف سے تاکہ وہ کل کو اپنا ہنر پوری دنیا کے دکھا سکے اور ایسے ہی پاکستان اور صوبے کا نام روشن کر سکے. بالکل، اس بات میں تو شوکت بالکل کوئی بھی شک نہیں ہے آگے لے جاؤ. بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہمارا بلوچستان، ہمارا پورا صوبہ یہ ٹیلنٹ سے بھرپور ہے. ہم نے قائد اعظم کی تصویر بھی دیکھی جو آپ نے بنائی، اس کو بنانے میں آپ کو شوکت کتنا وقت لگا اور بڑی خوبصورت وہ تصویر آپ نے بنائی. اب فیوچر میں کس پولیٹیشین کی یا کس لیڈر کی تصویر بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں آپ؟ پہلے تو میں نے جو پورٹریٹ قائد اعظم محمد علی جناح کی بنائی تھی، تو اس میں تقریباً مجھے 1.5 مہینے کا ٹائم لگا اس کو بنانے میں. اور ماشاءاللہ بہت اچھا دکھ رہا تھا اور مجھے بہت اپریشیٹ بھی ملا پیرنٹس سے، دوستوں سے اور اپنے لوگوں سے. تو میں اس میں بڑا خوش ہوں اور اسپیشلی تھینکس ٹو بشرا قمر اور فتح جس نے مجھے یہ موقع دیا، یعنی میں نے نیوز پہ دکھا کے بہت اچھی طرح سے ڈاکیومنٹری بنا کے یہ نیوز پہ چلا لیا. تو انشاءاللہ بس کوشش یہی ہے کہ اور بھی ایسے لیڈرز کے میں پورٹریٹ بنا لوں، جیسے کہ قمر باجوہ چیف آف آرمی اسٹاف پاکستان کے، وہ بنا لوں اور عمران خان کا بنا لوں. تو انشاءاللہ کوشش یہی رہے گی کہ لیڈرز کے جو لیڈرز ہیں ان کے میں بنا لوں جو ہاں، یعنی کہ آپ کو اپریشیٹ بھی کیا جا سکے، دیکھا بھی جا سکے. ڈیفینیٹلی آپ کا کام ماشاءاللہ سے بہت زیادہ خوبصورت ہے. شوکت، کوئی بھی ایسی خواہش جو آپ اپنے دیکھنے والوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں یا کوئی بھی ایسی بات جو آپ اقتدار کے ایوانوں تک پہنچانا چاہیں؟ میم ویسے تو خواہش یہی ہے میری کہ حکومت کی توجہ، بلوچستان حکومت کی توجہ اگر بلوچستان میں کوئٹہ میں جتنے بھی آرٹسٹ ہیں ان کی طرف ہو اور کوئی ایسا پلیٹ فارم ہو جہاں پہ ہر آرٹسٹ اپنا وہ نمائش لگا دے اپنے کام کی، اپنے پورٹریٹ کی، چاہے وہ آئل پینٹ ہو، چاہے وہ سنگنگ میں ہو، چاہے کچھ بھی ہو. بس آرٹسٹ تو ہمیشہ یہی کوشش کرتے ہیں کہ ملک اور صوبے کا نام روشن کر سکے. بس میری دلی خواہش یہی ہے، بڑی خواہش یہی ہے کہ بلوچستان حکومت اپنی توجہ اور ہماری بہت ساری دعائیں شوکت آپ کے ساتھ ہیں اور اس تمام ٹیلنٹ کے ساتھ ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ بلوچستان بھی باقی صوبوں کی طرح آگے بڑھے گا اور انشاءاللہ اس پر بھی اسی طرح سے توجہ ہوگی اور جس طرح سے باقی صوبوں پر ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ شوکت، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے صبح سویر پاکستان کو جوائن کیا، ابھی آپ کو ان سے ملوایا اور مجھے صبح سویر پاکستان میں ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے. مگر یاد رہے کہ بریک سے جب واپس آئیں گے تو محرم الحرام کے حوالے سے خاص طور پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. آج ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں سیدنا حضرت امام حسن علیہ السلام کے لخت جگر سے متعلق، امام عالی مقام حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام اور سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کے بھتیجے سے متعلق. ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں شہزادہ سیدنا قاسم علیہ السلام کی پرنور شخصیت سے متعلق اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ شہزادہ قاسم کے میدان کربلا میں کردار کے حوالے سے اور آج کی نوجوان نسل کس طرح سے ان کی سیرت سے فائدہ اٹھا سکتی ہے، اپنی شخصیت کو سنوار سکتی ہے.
शहज़ादा सैयदना कासिम अलैहिस्सलाम की पुरनूर शख्सियत पर बात करने के लिए हमारे साथ इस्लामिक स्कॉलर स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। उनसे बात का आगाज़ करेंगे। हमारे साथ इस्लामिक स्कॉलर मोहतरम प्रोफेसर नासिर महमूद साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब आपका। इनके हमरा मोहतरमा सैयदा ज़िया बतूल साहिबा मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया ज़िया बतूल साहिबा आपका भी। ज़िया बतूल साहिबा, आप ही से आगाज़ करते हैं। जब हम हज़रत सैयदना शहज़ादा कासिम की बात करते हैं, उनसे मुताल्लिक़ गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं, तो मैदान करबला में उनका क्या किरदार था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आज हम जिस शहज़ादे की बात कर रहे हैं, अहले बैत अतहार में वैसे तो आपको पता है उनका जो बातनी हुस्न है उसमें तो कोई उनका सानी ही नहीं है, क्योंकि ये पाकीज़ा नसब है, पाकीज़ा माओं और पाकीज़ा बापों से ये सिलसिला चला है, ये नसब जो है वो चला है। और इसलिए जनाब कासिम जो है, इनकी शख्सियत के हवाले से, इनके किरदार से पहले मैं 2-3 चीज़ें ज़रूर बताना चाहूँगी। आज हमारी नौजवान नस्ल को ये ज़रूर जानना चाहिए कि ये जो करबला के किरदार थे ये रोशन मीनारे थे, हुस्न और जमाल में भी, बातनी हुस्न में भी और ज़ाहिरी हुस्न में भी। तो हज़रत कासिम बिन हसन जो हैं ये एक ऐसी शख्सियत है जिनके हुस्न और जमाल का चर्चा मदीना में भी था। इनके बारे में और जनाब अब्बास के बारे में ये कहा जाता है कि इनको लोग नज़र भर के देख नहीं सकते थे, और ख़ास तौर से इनकी जो शक्ल है उसकी मुमासलत बहुत ज़्यादा इमाम हसन अलैहिस्सलाम से थी। और इमाम हसन के बारे में आपको पता है, ये रिवायत हमारे पास मौजूद है कि वो सर से लेके सीना तक जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शबी थे। इसीलिए उनकी शहादत को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत सिर्री कहा जाता है। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो है वो सीना से लेके पाए मुबारक तक रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे थे, इसलिए उनकी शहादत को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत जारी कहा जाता है। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम से इन्होंने ना सिर्फ ये कि ज़ाहिरी हुस्न जमाल पाया और बातनी हुस्न जमाल तो उनके अंदर था ही, क्या ही बात थी उस रोशन शख्सियत की, इनका हुस्न खुल्क भी बहुत मशहूर था। ये अपने वालिद की तरह, क्योंकि इमाम हसन अलैहिस्सलाम सबसे ज़्यादा सखी थे, उनका दस्तरखान पूरे मदीना में मशहूर था। जो मुसाफिर आता, जो लोग भूखे प्यासे वहाँ आते तो वो सब उनके दस्तरखान से सैर होकर जाते। और ये ऐसा दरवाज़ा था जनाब सैयदा का कि जहाँ से कभी कोई सवाली खाली नहीं लौट आता। उसने दुनिया मांगी तो उसे दुनिया मिली, जिसने आखरत मांगी उसको आखरत मिली। इमाम हसन जब 28 रजब को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब रवाना हो रहे हैं मदीना से, तो इमाम हसन का एक छोटा सा वाक़या आपको बताऊंगी और नाजरीन भी इसको सुनकर देखेंगे कि उनके अखलाकियात का आलम क्या था। कि इंसान तो इंसान, उनके दीवार के ऊपर कुछ सफ़ेद परिंदे आकर बैठा करते थे। तो बीबी फरवा जो इनकी वालदा थी, बीबी उम्मे फरवा, वो बचपन में अपने बच्चों को वो परिंदे दिखाती थी। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम के ये साहबजादे जनाब कासिम जिस वक्त 28 रजब को वहाँ से रवाना होने लगे तो अपने चचा इमाम हनफिया के पास गए और उनके पास जाके उनसे कहा है कि चचा हम जा रहे हैं, लेकिन हमारे पीछे वो हमारे परिंदे आएंगे, मैं उनके लिए अनाज और उनके लिए पानी रखता था रात को, तो आप उन परिंदों का ख्याल रखिएगा, ख़ास तौर से सुबह वो परिंदे आके यहाँ परेशान ना हों कि उनका दाना और उनका पानी वहाँ मौजूद नहीं है। तो आप ये देख लें कि ये तो वो घराना है, ये तो वो लोग हैं। वो सही कहा था उन्होंने कि जी ये सब घराना नूर का और तेरी नस्ल पाक में है, बच्चा बच्चा नूर का। तो ये इनका हुस्न अखलाक ये था। और फिर जब ये मैदान जंग में आए हैं करबला में, तो उसमें भी 2-3 खसूसियात इनको ख़ास तौर से हासिल हैं, वो ज़रूर हमें उसके ऊपर ये बात करनी चाहिए। एक तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इनसे बेपनाह मोहब्बत थी, बेतहाशा मोहब्बत थी, क्योंकि उनके भाई की, मरहूम भाई की निशानी थे। फिर यतीमों के ऊपर इस्लाम वैसे भी बहुत ज़्यादा रहम का और बहुत हुस्न सलूक का हुक्म देता है, क्योंकि जनाब रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद यतीमी की ज़िंदगी बसर की है। इमाम हुसैन को इनसे बेपनाह मोहब्बत थी। तो मैदान करबला में इनके किरदार, जब ये बार बार वहाँ इजाज़त मांगते हैं जंग की, अब एक तो शब आशूर में इनका किरदार देखिए कि जब रात को सब लोग अपनी अपनी तैयारी कर रहे हैं तो ये भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास जाते हैं और जाकर बड़े जोश और जज्बे से कहते हैं कि चचा मेरा नाम है शोहदा की फहरिस्त में, आपने कहा है कि आपको तमाम शोहदा का पता है, मेरा नाम है। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हसरत से एक बार इनकी तरफ देखा और फिर कहा कि बेटा मौत को कैसा पाते हो? तो इमाम हसन फरमाते हैं कि मैं मौत को शहद से शीरीं पाता हूँ। ये शहादत का जज्बा था और ये शौक़ था इनके अंदर। और जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि आपका तो नाम एक तरफ, आपका नाम तो है ही है, छोटे से नन्हे अली असगर का भी नाम है, तो इनकी गैरत का आलम ये था कि फ़ौरन तलवार खींच के कहते कि चचा क्या कफ़ार जो हैं वो हमारे खैमों के अंदर दाखिल होंगे? क्या ये दुश्मन फ़ौज हमारे खैमों के अंदर दाखिल होगी? तो फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं, क़याम को से पहले मैं अपने बेटे को अतमाम हुज्जत के लिए, पानी के लिए लेकर जाऊंगा। अब जब इनको जंग की इजाज़त मिली है तो देखें इनकी तैयारी का मंजर भी सबसे जुदा है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इनको ख़ुद तैयार करवाया है, जनाब इमाम हसन का कुर्ता इन्होंने पहना है, और ये वो वाहद जवान है जो मैदान जंग में जिस वक्त उतरे हैं तो इन्होंने ज़रा नहीं पहनी है,
یہ کرتے اور پاجامے اور نالین کے ساتھ سوار ہوئے ہیں. میمون ان کے گھوڑے کا نام تھا. ان کو جو گھوڑا دیا گیا تھا امام حسین علیہ السلام نے، خاص سواری ان کے لیے جو تھی وہ میمون تھا. اس کے اوپر یہ سوار ہوئے. اور جب یہ جانے لگے ہیں تو امام حسین علیہ السلام نے اب چچا کی محبت دیکھیے اور وہ ایک فطری جذبہ دیکھیے، کیونکہ یہ بہت خوبصورت تھے. انہوں نے ان کے عمامے کے 2 ٹکڑے کیے ہیں، ایک کو لٹکتے چھوڑ دیا ہے، دوسرے سے ان کے چہرے پر نقاب بنا دیا ہے کہ مبادا دشمن کی نظر بد ان کو نہ لگے. صبح سویرے پاکستان، صبح سویرے پاکستان. پروفیسر ناصر صاحب، جب حضرت سیدنا امام حسن علیہ السلام اس دنیا فانی سے کوچ کر رہے تھے تو تب انہوں نے شہزادہ سیدنا قاسم علیہ السلام سے متعلق پوچھا کہ وہ کہاں پر ہیں. ان کے ساتھ ایک خاص گفتگو فرمائی. اس وقت ان کی عمر کیا تھی اور وہ گفتگو کیا تھی؟ اچھا، سیدنا امام قاسم علیہ السلام کی جو عمر مبارک تو کربلا کے اندر اختلاف ہے کہ 11 سے لے کر 14 سال تک، بعد میں 15-16 بھی لکھا. کم عمر تھی. جی 13 سال کی زیادہ روایات میں ملتی ہیں تقریباً. جی. تو ان کے بارے میں حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کو، چونکہ اہل بیت نبوت میں ہر ایک شخص کو امام حسین علیہ السلام کی شہادت اور کربلا کے واقعے کی خبر خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی زندگی میں عطا کر چکے تھے. یہ کوئی حادثہ ایسا نہیں تھا جو یکدم ہو گیا، یا کوئی ایسا حادثہ نہیں تھا کہ جس کے بارے میں معلوم نہیں تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امام حسین علیہ السلام کی ولادت کے ساتھ ہی یہ خبریں آسمان سے ملنا شروع ہو گئی تھیں. اور حضور علیہ السلام نے ایک مٹی سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دی تھی کہ اے ام سلمہ، اذا تحولت هذه التربة دما فاعلمی ان ابنی هذا قد قتل، کہ جب یہ مٹی خون میں بدل جائے تو جان لینا میرا بیٹا شہید ہو گیا. حضرت امام حسن بھی انتظار میں تھے. ان کو بھی معلوم تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ میرا بھائی حسین کربلا میں نانا کے دین کو بچانے کے لیے قربانی دے گا. حضرت مولا علی اور مرتضیٰ کے بارے میں تو ہے نا واضح. حافظ ابن کثیر نے البدایہ میں لکھا کہ آپ دریائے فرات کے کنارے جب آئے، لوگوں نے وہاں سے پانی پینا شروع کیا، اپنی سواریوں کو، گھوڑوں اونٹوں کو پانی پلا رہے تھے. مولا علی اور مرتضیٰ ایک طرف ہو کر بیٹھ کے رونے لگ گئے. کسی نے آپ سے پوچھا امیر المومنین کیوں رو رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا اللہ کی قسم، میں نے جہاں آج تمہارے گھوڑے اور اونٹ پانی پی رہے ہیں، تم سب پانی پی رہے ہو، وضو کر رہے ہو، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا حضور کی آل کا ایک گروہ یہاں پیاسا شہید ہوگا. ہا ہنا مناخ رکابہم وہا ہنا محراق دمائہم، یہاں وہ ٹھہریں گے، یہاں ان کے خیمے ہوں گے، یہاں ان کا خون بہہ جائے گا. یہ ایک منظر کشی کر دی. یہی اندازہ امام حسن مجتبیٰ کو بھی تھا. آپ نے یہ واقعات کربلا میں یہ چیز بیان کی جاتی ہے. اور ایک بات میں عرض کر دوں اپنے ناظرین کے لیے بھی، کربلا کے واقعات بعد کے ظالم حکمرانوں کی وجہ سے اس سند کے ساتھ منقول نہیں ہو سکے جس کا یہ حقدار تھا واقعہ، ورنہ آج کتب صحاح میں صحیح اسناد کے ساتھ یہ واقعات موجود ہوتے. لیکن لوگ چونکہ عباسی حکومت بھی سخت مخالف تھی، وہ جو حدیث کی ترویج کا زمانہ تھا، پھر خاص طور پر امام حسن مجتبیٰ کی اولاد سے دشمنی ہو گئی. امام زید شہید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بھی اسی اولاد سے تھے. امام حسن مثنیٰ بھی امام حسن مجتبیٰ کی اولاد سے تھے. تو اس گھرانے سے ایک نفرت ایسی پیدا ہو گئی کہ انہوں نے ان کے واقعات کو صحیح اسناد کے ساتھ آنے نہیں دیا. واقعات کربلا میں یہ چیز بیان کی جاتی ہے کہ امام قاسم جب اپنے چچا جان امام حسین علیہ السلام سے بار بار اجازت لیتے اور ان کا جی نہیں چاہتا تھا، گھر میں علی اکبر اور یہ قاسم، یہ رسول اللہ کی تصویریں تھیں. یہ رسول اللہ کی تصویریں تھیں. اچھا، یہ آپ نے جو بات کی ناصر مصعب ضیابت، ویسے تو شہزادہ سیدنا قاسم علیہ السلام کی تربیت میں حضرت امام حسن علیہ السلام نے اپنا کردار ادا کیا، سیدہ زینب نے کیا، اس کے ساتھ ساتھ ہر شخص نے اپنا کردار ادا کیا ان کی تربیت میں. لیکن کہا جاتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا براہ راست شہزادہ سیدنا قاسم کی تربیت میں اپنا کردار تھا.
تو وہ تربیت کے پھر کیا کہنے. جی بالکل, وہ نہ صرف یہ کہ اپنی شکل و صورت میں, اپنی شباہت میں, جیسے کہ انہوں نے بھی بتایا کہ جناب علی اصغر اور جناب علی اکبر اور شہزادہ قاسم جو ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ تھے اور ان سے بہت زیادہ مماثلت رکھتے تھے. اسی وجہ سے لوگ ان کے دیدار کے لیے اور ان کی زیارت کے لیے اسی طرح آتے تھے, اسی شوق کے ساتھ جس طرح رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے جاتے تھے. تو امام حسین علیہ السلام بھی ان تصویروں کو آخری وقت تک اپنے سامنے رکھنا چاہتے تھے. اور پھر جس طرف آپ اشارہ کر رہی تھی اس سے پہلے کہ کیوں اجازت دینا پڑی, اجازت کی وجہ وہی تھی امام حسن علیہ السلام کی وصیت, کہ انہوں نے اس وقت اپنی شہادت سے پہلے امام حسن سے یہ کہا تھا کہ آپ نے ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب عاشور میں میرا بھائی میرے اور امام وقت کے امام جی کہ امام حسین علیہ السلام جو ہیں وہ تنہا ہوں گے, اور اس مشکل وقت میں ایک تعویذ انہوں نے ان کے بازو پہ باندھا تھا کہ یہ اس وقت کھول لینا اور دیکھنا کہ اس کے اندر کیا لکھا ہے. تو جب ان کو اجازت نہیں ملتی تھی تو ان کی والدہ بی بی ام فروا نے کہا کہ اس سے مشکل وقت اور کیا آئے گا, اس لیے انہوں نے وہ تعویذ کھولا تو اس کے اندر امام حسن علیہ السلام کی یہ وصیت موجود تھی کہ جب امام پر یہ مشکل وقت آئے تو میری طرف سے اپنی قربانی پیش کرنا اور بہادری کے اپنے جوہر دکھانا. اور آپ نے پھر جو ان کی تربیت اسی تعویذ کی وجہ سے ان کو اجازت ملی تھی امام حسین علیہ السلام سے. اور امام حسین علی مقام نے جب وہ وصیت اپنے بھائی کی پڑھی تو انہوں نے بہت گریہ کیا. اور جو بھی یہ بھی بات کر رہے تھے پروفیسر صاحب کے, دیکھیں ان کے تو بھائی کو بھی معلوم تھا, بھائی ایک طرف رہے. امام حسن کا ایک بالکل شیر خارگی کے زمانے کا واقعہ ہے کہ ایک دن وہ دودھ نہیں پی رہے تھے تو ان کی والدہ بی بی ام فروا انہیں گود میں اٹھا کے امام حسن کے پاس لائیں اور کہا کہ آپ دیکھیے سرکار کے یہ صبح سے دودھ نہیں پی رہے ہیں. تو انہوں نے کہا, بی بی ام فروا کو دیکھ کر گریہ کیا اور کہا کہ آج یوم عاشور ہے, یہ بچہ آج دودھ نہیں پیے گا, کل دودھ پی لے گا. اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے کیونکہ یہ جانتا ہے کہ ایک یوم عاشور پہ امام حسین علیہ السلام اور تمام اولاد حسین اور جو بھی اہل بیت اطہار کے لوگ کربلا میں شریک ہوں گے وہ سب پیاسے ہوں گے, تو یہ صبح دودھ پی لیں گے. تو ان کے تو بچوں کو شیر خارگی کے عالم میں بھی امام حسن کو یہ بات معلوم تھی. تو اب ان کی جو آپ تربیت کی بات کریں تھی کہ ان کی تربیت میں سب کا ہاتھ تھا, اس میں خاص طور سے میں ذکر کرنا چاہوں گی جناب عباس کا. انہوں نے جو فنون سپاہ گری تھی, جو جنگ تھی, فنون جنگ, وہ ان کو جناب عباس نے سکھائے تھے. اور ان کی ایک بڑی خصوصیت تھی, ان کو اور شہزادہ علی اکبر کو جناب عباس نے ایک خاص طور سے تربیت دی تھی کہ یہ چلتے ہوئے, جنگ کرتے ہوئے, دشمن کو مارنے کے بعد اس کی سواری کے اوپر گھوڑے سوار چلتے ہوئے سواری سے دوسری سواری پر منتقل ہونے کا فن رکھتے تھے. تو اس لیے انہوں نے وہ کربلا میں کر کے بھی دکھایا. انہوں نے جب وہ ازرق نامی, جس وقت یہ میدان جنگ میں آئے, پہلوان کی مگر بدبخت کی بات کرنا اب میں اس طرف ضرور آنا چاہوں گی کہ اب ان کی آپ فنون سپاہ گری وہی جو حضرت عباس کی شان تھی اور جو حضرت علی کی شان تھی اصل میں. اور آپ یہ دیکھیں کہ حضرت علی کے پوتے تھے جس وقت یہ میدان جنگ میں آئے ہیں تو انہوں نے جو رجز پڑھا ہے وہ رجز بھی بہت خوبصورت ہے, وہ ہمیں تاریخ کے واقعات میں ملتا ہے کیونکہ یہ فصاحت و بلاغت میں بھی حضرت علی کی طرح سے تھے. تو انہوں نے وہاں آ کے یہ کہا کہ میں علی کا پوتا ہوں اور میں امام حسن کا بیٹا ہوں اور میں امام حسین علیہ السلام, اپنا شجرہ بیان کیا اور پھر امام حسین کا تعارف بھی کروایا یزیدی فوج کو تاکہ وہ آج بھی اگر ان کے چچا کے خون سے باز رہ سکتے ہوں تو باز رہیں. انہوں نے کہا کہ میں امام حسین علیہ السلام کا بھتیجا ہوں جو اس وقت روئے زمین پر بہترین انسان ہیں, جس کے جیسا تم کسی کو نہ پاؤ گے, اور وہ نواسہ رسول ہیں اور ہم خون رسول ہیں. اور اپنا تعارف کروانے کے بعد جس وقت انہوں نے للکارا ہے کہ ہے کوئی تم میں جو میرے مقابلے میں آئے, جو علی کے پوتے کے مقابلے میں آئے, جو عباس کے بھتیجے کے مقابلے میں آئے, جو امام حسین کے بھتیجے کے مقابلے میں آئے, تو عمر سعد نے جب اپنے لشکر کی طرف دیکھا ہے تو ایک شامی پہلوان بہت مشہور تھا وہاں, ازرق نامی, جو 1000 آدمیوں پہ بھاری سمجھا جاتا تھا. اس کے بارے میں روایت یہ تھی کہ 1000 آدمی ہو اور یہ اکیلا ہو تو یہ ان کو تہہ تہہ کر دے گا. ازرق نے اس بچے کی طرف نظر ڈال کے عمر سعد کی بات کو سمجھ گیا, اس کی آنکھ کے اشارے کو, لیکن اس کو جواب دیتا ہے کہ میں عباس کا یا حسین کا مقابلہ کروں گا, میری شان کے خلاف ہے اس چھوٹے سے بچے کے مقابلے میں جاؤں, میں اپنے بیٹے کو بھیجتا ہوں. اچھا. اس نے اپنے بیٹے کو روانہ کیا, اس کا بیٹا گیا. اور آپ دیکھیں کہ امام حضرت قاسم علیہ السلام کی شان دیکھیے کہ جس وقت اس کا بیٹا گھوڑا دوڑاتا ہوا برابر آیا ہے, انہوں نے ایک ہی وار میں اس کے سر کو قلم کر دیا, اس کا سر زمین پہ گرا اور اس کا جو دھڑ تھا وہ گھوڑے سمیت واپس جا کے عمر سعد کے سامنے پہنچ گیا. ازرق کو اس بات پہ بہت غصہ آیا, اس نے فوراً اپنے دوسرے بیٹے کو روانہ کیا جنگ کے لیے. اس کے 4 بیٹے وہاں میدان کربلا میں موجود تھے. اس کا دوسرا بیٹا گیا, اس کو انہوں نے اس کے لگام والے ہاتھ سمیت کاٹ دیا, ایک تلوار کے وار سے اس کا وہ بازو کاٹا, وہ چیختا ہوا واپس لشکر کی طرف گیا اور وہاں جا کر ڈھیر ہو گیا. اب جب یہ عالم دیکھا ہے تو اس کا تیسرا بیٹا انتہائی غصے کے عالم میں اپنی سواری پر نکلا ہے اور جنگ کے لیے آیا ہے. کچھ وار آپس میں ہوئے, اس کے بعد حضرت قاسم اس کو بھی گرانے میں کامیاب ہو گئے.
जब तीसरा बेटा गिरा उसका, तो चौथा बेटा इंतहाई गुस्से के आलम में बिपरा हुआ निकला है लश्कर से और आके इमाम हसन पर उसने हमला किया है। हज़रत अब्बास पीछे से देख रहे हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम देख रहे हैं कि हमारा शहजादा कैसी जंग लड़ रहा है। तो उसने जब चौथे बेटे को भी मार दिया, फिर अजरक के लिए और कोई गुंजाइश नहीं थी, फिर वो गुस्से के आलम में जब आया है। लेकिन आखिर चचा थे जनाब अब्बास भी और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी, फिर उनके दिल को कुछ हुआ कि ये इतना बड़ा पहलवान, इतना नामी गिरामी हमारे कम सिन शहजादे के मुकाबले में आया। तो हज़रत अब्बास घोड़ा दौड़ाते हुए सामने आए और आकर उन्होंने कहा कि अजरक, क्या तुम्हारी शान ये है कि तुम इस बच्चे से लड़ोगे? अगर तुम्हें गिराने में कामयाब हो गया तो तुम्हारी पहलवानी की दास्तानें ख़त्म हो जाएंगी, और अगर तुमने इसको शहीद किया तो मैं इसका बदला लिए बगैर तुम्हें यहाँ से हिलने नहीं दूंगा। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसी वक्त अपने सर को सजदे में झुकाया और अल्लाह से दुआ की कि ऐ बारे इलाहा, मैं ये तो नहीं कहता कि मैं इसकी लाश को मैदान जंग से न लाऊंगा और ये आज शहादत का मर्तबा नहीं पाएगा, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि इस पहलवान के मुकाबले में तो इसे फ़तह नसीब फरमा कि इसकी माँ इसकी शहादत से पहले इसकी जंग की खबर सुन सके और फ़तह नसीब हुई। आप ये देखिए कि उसने जब अजरक खुद आया उनके मुकाबले में, तो उसने उनके हाथ में तलवार देखी अपने बेटे की, कहने लगा कि कासिम, ये तलवार मैंने 1000 दिनार में ख़रीदी, 1000 दिनार में इसको जहर में भुजवाया तेरे कत्ल के लिए, और तूने इससे मेरे बेटे को कत्ल कर दिया। हज़रत कासिम उसको जवाब देते हैं कि फ़िक्र न कर, तुझे भी जल्द भेज दूंगा उसके पास। ये जो आज के नौजवान की भी अगर हम प्रोफेसर साहब गुफ्तगू करते हैं, उसकी बात करते हैं, आज का नौजवान जो है शहज़ादा सैयदना कासिम अलैहिस्सलाम, उनकी शख्सियत, उनके किरदार से रहनुमाई कैसे लग सकता है? अच्छा, बुनियाद तो ये है कि ये पूरे अहले बैत के अफराद, शहज़ादा कासिम हों, ओन मोहम्मद हों, जनाब अली अकबर हों, इन सब की ज़िंदगियों से एक तो सबक ये मिलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर अपना तन मन धन कुर्बान करने से ना रोकें। हुजूर के दीन की अज़मत हर चीज़ से ज़्यादा है। हुजूर के घर के ये शहज़ादे, हुजूर का ये बाग था, आका अलैहिस्सलाम का ये खूबसूरत बाग उजाड़ दिया उन ज़ालिमों ने। इमाम ज़ैनुल आबिदीन, देर तक इमाम ज़ैनुल आबिदीन का जो मामला था, आपने चूँकि करबला देखा था, बीमार थे, यहाँ से वापस चले गए, सारी उम्र रोते गुज़र गई, आपकी सारी उम्र रोते गुज़र गई। किसी ने पूछा आपसे, इमाम आप इतना क्यों रोते हैं, आप इतना रोते हैं? आपने फरमाया, मुझसे पूछते हो, जाके हज़रत सैयदना याकूब से पूछो, उनका एक बेटा यूसुफ गुम हुआ था। कुरान कहता है वब यद्दत आयनाहु मिनल हुज़्न फहुवा कज़ीम, रो रो के उनकी आँखें सफ़ेद हो गई थी। मैं तो रसूलुल्लाह के सारे यूसुफ गुम कर आया। तो सोचिए वो इन सारे शहजादों की ज़िंदगियों से एक ही चीज़ मिलती है कि हुजूर से वफ़ा करें, हुजूर के दीन से वफ़ा करें। हमारा कुछ नहीं है, ज़िंदगी देखें, मौत तो एक दिन आनी है। अगर वो करबला में शहीद ना भी होते तो आज इस दुनिया में तो ना होते, कितना वक्त था, लेकिन वो शहीद होके उन्होंने अपनी जान करके अल्लाह की वहदानियत पर जो गवाही दी, तो आज हर आँख उनके एक एक आंसू के बदले में, एक एक खून के कतरे के बदले में दरिया बहा रही है खून आंसुओं के, और दुनिया उन पर नाज कर रही है, दुनिया उन पर फ़ख्र कर रही है, और रसूलुल्लाह के दीन की बुनियादों में ये पाकीज़ा खून शामिल हो गया। यही वजह है कि सलीबियों ने, कुफ़ार ने बारहा कोशिश की, मुसलमानों को नीचे गिरा लिया, इस्लाम को नहीं गिरा सके। ऐसा ना हो सका और इंशाअल्लाह कभी भी ता क़यामत ऐसा ना हो सकेगा। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब आपकी आमद का। ज़िया बतूल साहब आपका भी बेहद शुक्रिया। अभी मुझे ब्रेक की तरफ बढ़ना है, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो जहाँ हम बात करते हैं मर्दों की, जहाँ हमने माँ की बड़ी बात की थी, वहीं पर इस्लाम के अंदर बाप की अज़मत क्या है, बाप का वक़ार क्या है, उस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। जिस घर में माँ ना हो वो घर नहीं रहता, वो मकान हो जाता है। मगर जब आपके सर पे आपका बाप नहीं होता तो ख़ानदान तो क्या, दुनिया ही आपसे मुंह मोड़ लेती है। जिनके बाप नहीं हैं उनको अंदाज़ा होता है कि दुनिया में वो बिल्कुल तन्हा रह जाते हैं, अकेले हो जाते हैं। आपको लोगों के तल्ख़ रवैये, उन तल्ख़ हकीकतों से सामना होता है जिनको बाप अपनी छाती पे सहता है। आपको फिर अंदाज़ा होता है कि जिसका बाप हयात है वो किस कदम मुश्किलात है जिनसे बचा हुआ है, कैसे कैसे तूफ़ानों से इसने उसको बचाया हुआ है। मगर जिसका बाप नहीं है उसका अंदाज़ा उस वक्त होता है जिस दिन आप अपने बाप को लहद में उतार कर आते हैं, तो आपको अंदाज़ा होता है कि दुनिया बड़ी ज़ालिम है।
وہ طوفان، وہ ہر سختی، وہ آندھی، وہ ہر پریشانی جو اس کی چھاتی پہ لگتی تھی وہ آپ کی چھاتی پہ آتی ہے، آپ تک آتی ہے. تو باپ کتنی بڑی وہ چھت ہوتی ہے محفوظ، جس کے اندر آپ خود کو محفوظ سمجھتے ہیں. بیٹی ہو یا بیٹا، وہ آپ کا گھر بڑا محفوظ ہوتا ہے، اس کی بنیادیں بڑی مضبوط ہوتی ہیں. اور جب آپ کا باپ لحد میں اترتا ہے تو وہ مضبوط بنیادیں بالکل لڑکھڑا جاتی ہیں، کچھ باقی نہیں رہتا. صرف ان دیواروں میں دراڑیں ہوتی ہیں، ان دراڑوں کو صرف آپ نے پورا کرنا ہوتا ہے. تو دین اسلام میں باپ کی عظمت کیا ہے، فضیلت کیا ہے، اور باپ کتنا مضبوط ہوتا ہے اپنی اولاد کے لیے، اپنے گھر کے لیے. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں ہمارے معزز مہمان موجود ہیں. اسلامک اسکالر پروفیسر نورید فاطمہ صاحبہ موجود ہیں. بہت شکریہ پروفیسر صاحب آپ کا. اس کے ساتھ ساتھ سماجی کارکن ہیں، کالم نگار ہیں، مصنف ہیں. باپ سے متعلق خصوصی طور پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ بینا گوئندی صاحبہ موجود ہیں. بہت شکریہ بینا صاحبہ آپ کا. اور اسلام آباد سے ہمارے ساتھ ماہر نفسیات نوشابہ منان موجود ہوں گی. تھینک یو نوشابہ. اور مائنڈ سائنس ایکسپرٹ کراچی سے ڈاکٹر امیز ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. جب ہم بات باپ کی کرتے ہیں نورید فاطمہ صاحبہ، تو دین اسلام میں باپ کا مرتبہ اور اس کا مقام کیا ہے؟ بہت شکریہ سروت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. جتنا امپورٹنٹ ٹاپک ہے آج کا، اس پہ بات کرنا اتنا ہی مشکل ہے، بہت مشکل ہے. تو جن کے والدین زندہ ہیں، جن کے سروں پہ باپ کا سایہ ہے، اللہ سلامت رکھے. آمین. اور جن کے اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ ان کو صبر دے اور اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. بالکل. اور میری دعا ہے کہ آج کی اس پروگرام سے اور جو 92 نیوز باپ کی اور ماں کی عظمت کے حوالے سے ڈفرینٹ سیشنز لے کر آتا ہے، کہ اس سے ہمارے معاشرے کے اندر ایک وہ جو اقدار مٹتی ہوئی مفقود ہو رہی ہیں وہ دوبارہ سے زندہ ہو سکیں، اور ہم ماں باپ کی عظمت کو سمجھیں، ان کا احترام کریں اور ان کے حقوق ادا کرنے کے قابل ہو سکیں. دین اسلام نے اس جو زندگی میں ہمیں جو نظام دیا ہے، اس کے اندر ہر انسان کے حقوق متعین کر دیے ہیں. سروت، ہم جانتے ہیں کہ ہماری جتنی بھی ہسٹری ہے اس دنیا کی، یونیورس کی، اس میں صرف 3 لوگ ایسے ہیں جو باپ کے بغیر پیدا ہوئے: حضرت آدم علیہ السلام، حضرت حوا علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام. ان کے علاوہ دنیا میں کوئی فرد ایسا نہیں، کوئی کسی مذہب کا ہو، کسی قوم کا ہو، کسی نسل کا ہو، کسی رنگ کا ہو، کسی کمیونٹی، کسی جنس سے تعلق رکھتا ہو، کہ جو باپ کے بغیر پیدا ہوا ہو. تو قرآن پاک نے احادیث مقدسہ میں سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ائمہ اہل بیت اطہار اور اکابر اولیاء سے ہمیں جتنے بھی ان لوگوں کا جو ہے ہسٹری پتہ چلتی ہے، جن کو کوئی مقام ملا، کوئی عظمت ملی، ان کے پیچھے ماں اور باپ دونوں کی ایفرٹ ہے. بالکل ایسا ہے. قرآن پاک میں آتا ہے کہ وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا. شرک کے بعد سب سے پہلا جو قرآن نے حکم دیا وہ والدین کے ساتھ احسان کا حکم دیا، اور دونوں کی بات کی. جب ہم حقوق کی بات کرتے ہیں تو اس میں دونوں کے حقوق آتے ہیں، لیکن جب ہم باپ کی بات کرتے ہیں تو انفارچونیٹلی جس سوسائٹی میں ہم رہ رہے ہیں، کل بھی میں کسی سے بات کرتی ہوں، نے کہا شکر ہے آپ باپ پہ پروگرام کر رہے ہیں، کیونکہ باپ ایک نیگلیکٹڈ پورشن، ایک نیگلیکٹڈ پرسن ہے. مگر کتنا مضبوط اور بنیادی ستون ہے آپ کے ساتھ. آپ نے جیسے بات کی کہ وہ جیسے کلام بھی پڑھ رہے تھے ہمارے بھائی، کہ باپ سراندِ تاج محمد، ماواں ٹھنڈیاں چھاواں. باپ وہ سائبان ہوتا ہے آپ کی زندگی کے اندر جو آپ کو گرمی، سردی، دھوپ، چھاؤں سے بچاتا ہے. تبھی قرآن نے کہا فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. جس کا باپ نہیں ہے، جو یتیم ہے، اس کو جھڑکی مت دو. اور میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے واقعات پڑھتی ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی، آپ کے سب سے پہلے بیٹے حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا. مکہ کے گلیوں کے اندر آپ کو عبداللہ ابن ابو لہب، ابو جہل، آس بن وائل، عقبہ بن ابی معیط، یہ تمام لوگ کھڑے ہو کر آپ کو ابتر کا تانا دیتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت رقیہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کر کے مدینہ گئے. آپ ہر آنے والے سے پوچھتے تھے میری بیٹی رقیہ کو دیکھا ہے، وہ کیسی ہے؟ پھر آپ کی 2 بیٹیوں کو جب ابو لہب کے بیٹوں نے طلاق دی، آپ نے بحیثیت باپ کے وہ صدمہ بھی سہا. پھر اس کے بعد سیدۃ النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک باپ کی حیثیت سے جو آپ کا ایک رویہ تھا وہ طے کرتا ہے کہ ایک باپ نے اپنی اولاد کے ساتھ کس طرح کا سلوک کرنا ہے. لیکن سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے طے کر کے پوری امت کو بتایا کہ بحیثیت اولاد کی آپ نے اپنے باپ کی رسپیکٹ کیسے کرنی ہے، کیونکہ احادیث میں آتا ہے کہ باپ کی رضا میں خدا کی رضا ہے. باپ جنت
جنت کا دروازہ ہے. تو ہم کہتے ہیں ماں کے قدموں تلے جنت ہے, تو پہلے دروازے سے گزر کر جائیں گے تو آپ جنت میں جائیں گے. اور پھر باپ کی دعا اور باپ کی بد دعا یہ اتنی امپورٹنٹ ہے کہ حدیث پاک میں آتا ہے 3 لوگوں کی بد دعا سے بچو, مظلوم کی, اور اس کے بعد آپ نے فرمایا باپ کی. اور جو سب سے زیادہ سریع الاثر ہے, جو سب سے زیادہ جلدی قبول ہونے والی دعائیں ہیں, ان کے اندر بھی باپ کی دعا کا. اچھا, باپ کے متعلق بات چل رہی ہے, ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گی. ڈاکٹر صاحب, جس طرح سے باپ کے مقام کی دین اسلام کے حوالے سے پروفیسر صاحبہ نے روشنی ڈالی ہے, باپ کا وہ مقام اسے حاصل کیوں نہیں ہے آج کے معاشرے میں جو ہم اپنی ماں کو دے دیتے ہیں؟ باپ بھی اتنا ہی ضروری ہے. بسم اللہ الرحمن. پہلے میں ذرا سا چند جملے کہتا چلوں باپ کی عظمت پر. اگر ہم باپ کی عظمت کی بات کرتے ہیں تو کیا وجہ کیا ہے, باپ کی عظمت کیوں ایسی ہے, باپ اتنا عظیم کیوں ہے؟ باپ کی عظمت کو سمجھنے کے لیے ہمیں تھوڑا سا یہ سمجھنا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ جب اپنا تعارف کراتا ہے تو مختلف حوالے سے تعارف کراتا ہے اپنا. اس میں وہ اپنے نام سے اپنا تعارف بھی کراتا. ہم کہتے ہیں اللہ رحمان ہے, اللہ رحیم ہے, اللہ حفاظت کرنے والا ہے, اللہ رزق دینے والا ہے, مشکل میں اللہ مشکل کشائی کرتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ جب ایک شخص, ایک مرد جب باپ بنتا ہے تو ان کوالٹیز کا ذرا سی جھلک یا ذرا سا مظہر اس باپ میں آ جاتا ہے. باپ حفاظت کرتا ہے, رازق اللہ ہے مگر رزق باپ لا کے دیتا ہے, مشکل میں باپ کام آتا ہے, باپ رحمت بھی کرتا ہے بچوں کے لیے. تو یہ تمام چیزیں باپ میں اس لیے پائی جاتی ہے کہ اس اولاد کو, اس کنبے کو جس طرح پروردگار عالم اپنی پوری کائنات کو چلاتا ہے, اس طرح ایک باپ اپنے پورے گھر کو چلاتا ہے. بالکل بالکل. اس حوالے سے باپ کا بڑا اعلیٰ رتبہ ہے. اچھا, اب دوسرا آپ کا سوال کہ آج کے دور میں دیکھیں جی, پہلی تو چیز یہ کہ ایک بات سمجھ لیں کہ باپ 3 بیسک رولز ادا کرتا ہے, اور وہ رول اتنے امپورٹنٹ ہے کہ اگر وہ رول باپ ادا نہ کرے تو اولاد کی تربیت میں کمی آ جاتی ہے یا اولاد کی تربیت نہیں ہو پاتی. ہمارے پاس سنگل پیرنٹس آتے ہیں بہت, اور ہم نے دیکھا ہے کہ ماں اپنی زندگی دے دے اپنے بچوں کے لیے, سر قربانی دے دے, مگر وہ بچہ جب بڑا ہوگا تو اس کی شخصیت نامکمل ہوگی, کیونکہ باپ کے بغیر بچے کی شخصیت مکمل نہیں ہوتی. یہ فیکٹ ہے. ہمارے نفسیات بھی بیٹھی ہیں, وہ بھی آپ کو بتائیں گے. اب 3 بیسک رول کیا ہے. ایک رول یہ ہے کہ والد کیا کرتا ہے کہ اپنے بچوں کے ساتھ انگیج ہوتا ہے مختلف ایکٹیویٹیز میں. صحیح. باپ گھر پہ آیا تھکا ہوا ہے, بچے نے کہا ابو میرا یہ کام ہے, باپ بیٹھ گیا اس کے ساتھ, اس کا ہوم ورک سن لیا, یا اسے کوئی کھیل کھیلنا ہے تو باپ انوالو ہو گیا عمر کے لحاظ سے, جیسے عمر بچوں کی اس کھیل میں, تو باپ انگیج ہوتا ہے. اور یہ انگیجمنٹ اس لیے امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ باپ کی اس انگیجمنٹ کی وجہ سے بچے کے اندر کانفیڈنس کی صلاحیت آتی ہے, شیئرنگ کی صلاحیت آتی ہے, اب ڈیسیشن میکنگ کی صلاحیت آتی ہے, فیصلہ کرنے کی. دوسرا اویلیبلٹی, وہ باپ جو بوقت ضرورت اولاد کو اویلیبل نہ ہو, اولاد اس باپ کی عزت نہیں کرتی, مگر اصل باپ وہ ہوتا ہے جو وقت پہ ضرورت ہو بچے کی تو وہ اویلیبل ہو. کئی گھروں میں آج کل جو آپ دیکھ رہے ہیں پرابلم, اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ والد جب گھر پہ آتے ہیں تو بہت ساری وجوہات میں ایک وجہ یہ ہے کہ بچوں کے لیے ٹائم نہیں ہے ان کے پاس. یاد رہے کسی ایک ٹینس کا بہت مشہور کھلاڑی تھا, جنون کے حد تک شوق تھا, اس کی شادی ہو گئی, اس کے بعد اس کی بیوی پریگننٹ ہو گیا, وہ پریشان ہو گیا, دوستوں سے کہتا ہے بھی بچہ ہوگا, میرے پاس تو وقت نہیں ہے, میں تو ٹینس کا دیوانہ ہوں, مجھے تو ٹینس کھیلنی ہوتی ہے. بچہ پیدا ہو گیا, اب وہ بچے کو وقت نہیں دے رہا تھا. 3-4 سال کا جب بچہ بڑا ہو گیا تو اس کو ایک ماہر نفسیات نے کہا کہ اگر تو چاہتا ہے کہ تیرا بچہ بڑا ہو کر تیرے ساتھ ہو تو آج تو اپنا وقت اپنے بچے کو دے, کل وہ بڑا ہو کر اپنا وقت تجھے دے گا. تو آج کل والد جو ہے بہت سارے وہ وقت نہیں دیتے بچے کو. اور تیسری چیز رسپانسبلٹی. اچھا, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بچے کے لیے محنت کر کے کمانا سب کچھ, وہ کافی نہیں ہے. بچے کی نرچرنگ میں, نشو و نما میں, تربیت کے اندر جو بہت بڑا اہم کردار باپ کا وہ یہ ہے کہ باپ بچے کو زندگی گزارنے کا سلیقہ سمجھاتا ہے. ماں جو کرتی ہے وہ ادب, اخلاقیات کی تربیت دیتی ہے, مگر گھر سے باہر کی جو دنیا ہے اس دنیا میں کیسے فیصلے کرنے, کیسے انٹریکٹ کرنے, مشکلات کا سامنا کیسے کرنا, تو وہ باپ سکھاتا ہے. اور باپ بچوں کا یاد رکھے رول ماڈل ہوتا ہے, ماں کبھی رول ماڈل نہیں ہوتی. یہ باپ ہی رول ماڈل ہوتا ہے. لیکن نوشابہ
डॉक्टर साहब ने जिस तरह से गुफ्तगू की, मगर हमारे जहन उस तरह से क्यों नहीं बन पाते? बाप की अज़मत, उसके वक़ार की जब हम बात करते हैं तो हर दर्जा हम अपनी माँ को देते हैं। यकीनन माँ इसके लिए लायक है, इसके लिए काबिल है, मगर बाप जो आपके लिए सब कर गुजरता है, अपना खून तक आपको पिला देता है, ख़ुद बूढ़ा हो जाता है ताकि उसकी शाखें फले फूलें, तो वो वक़ार और अज़मत हम अपने बाप को क्यों नहीं दे पाते? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया सरवत आपके मदु करने का। मैं थोड़ी सी अगर जज्बात में आ जाऊँ तो मैं पहले ही माजरत उसके लिए कर लूँगी। मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा ये सेंसिटिव टॉपिक है। आई वॉज नोन लाइक डैडीज़ गर्ल, अब्बा की बेटी, और वो कॉन्फिडेंस, वो खुद एतमादी, इज़्ज़त, मेरा हीरो, मेरे लिए जो हीरो का कॉन्सेप्ट था, मेरे लिए लीडर का कॉन्सेप्ट था, मेरी इबादत, सब कुछ, मेरा हज, मेरे वालिद, जो कि अभी अनफॉर्चुनेटली इस दुनिया में दोनों ही नहीं है, लेकिन वालिद को खो दिया। हमारी तारीख़ पैदाइश भी एक ही थी। और हम बाप का जो किरदार है वो बच्चे की पर्सनालिटी के ऊपर माँ का एक बहुत ज़्यादा ज़ाहिर रोल है, क्योंकि वो जो तरबियत माँ पैदाइश से पहले कर रही होती है ना बच्चे की, जो पैदाइश से पहले है, वो उसके अंदर तो माँ का किरदार बहुत ज़्यादा अहम है। लेकिन बाप का जो बच्चे की जो पर्सनालिटी बनती है, उसकी इंटेलिजेंस, उसकी सेल्फ़ इस्टीम, उसके लिए कॉन्फिडेंस, उसका हीरो, मॉरलिटी और एथिक्स के लिए कोई मेरे ख्याल में अभी यूनिवर्सिटी नहीं है। ये सब कुछ वालिद से वही रोल मॉडलिंग कर रहे होते हैं वालिदैन। हमारे यहाँ हम हीरोज़ ढूंढ रहे होते हैं, हम बुज़ुर्गों से को ढूंढ रहे होते हैं। मेरे ख्याल में सबसे बड़ा पीर, सबसे बड़ा बुज़ुर्ग, आपकी सबसे बड़ी इबादत आपके वालिदैन ही होते हैं। एक हज अकबर का सवाब है अगर आप ये सोच कर अपने वालिदैन का सुबह दीदार करें। तो मेरे ख्याल में अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि मैंने आपसे कहा कि हम जो ज़माना बहुत मटीरियलाइज जहाँ हो रहा है और बड़ी तेज़ी से सोसाइटी क्योंकि ग्लोबलाइज्ड हो रही है, तो थोड़ी सी तकलीफ़ ज़रूर है कि बच्चों में आप इससे पहले कि आप उनके लिए मटेरियल प्रोवाइड करना, वालिदैन जो आजकल जो ज़माना है उसमें हम देखते हैं कि वालिदैन बहुत, वालिद ख़ास कर ज़्यादा तो उनका एम्फसाइज़ होता है, उनकी तालीम के ऊपर बहुत एम्फसाइज़ है, बड़े स्कूल्स कॉलेजेस में डालने पे एम्फसाइज़ है। तरबियत का जो अंसर है वो कम होता जा रहा है। जो तरबियत है वो क्या है कि आप उनको प्रोवाइड तो आसाइशें करें, लेकिन अगर वालिद कमरे में आ रहे हैं और अगर हमारी जो तहज़ीब है ना, देखिए मैं समझती हूँ कि अगर आप ये ट्रांसफ़र कर देते हैं अपनी, हमारा जो एसेट है ना वो हमारी तहज़ीब, हमारा तमद्दन, हमारा रिलीजन है, अगर कल्चर है, हमारे रिचुअल्स हैं, जो कौमें अपनी तहज़ीब से दूर होती हैं, मैं आपको बताऊँ सरबत, वो कहीं की भी नहीं रहती। वो वालिद का जो किरदार होता है उसमें बहुत अहम होता है। वालिद को खास बेटियों के लिए मैंने गुफ्तगू करूंगी, मगर अभी मुझे ब्रेक की तरफ बढ़ना है। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो तमाम मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू बढ़ती रहेगी। इसके साथ साथ घराने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बाप के साथ कैसा रवैया रवा रखा जाता था, और बीना गोविंदी साहबा ने चूँकि बाप से मुतालिक लिखा है, उन अल्फाज का चुनाव होता कैसे है, ये इन्हीं से जानेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। चूँकि बाप के मर्तबे, उसकी फजीलत और वक़ार से मुतालिक बात हो रही है, तो लिखने वाले हाथ भी बड़े खूबसूरत होते हैं जो बाप की अज़मत के लिए कुछ लिखते हैं, और अल्फाज का चुनाव बड़ा कहते हैं कि बड़ा खूबसूरत होना चाहिए जब आप किसी के बारे में लिखें। तो बीना गोविंदी साहबा हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जान लेते हैं। बीना साहबा, आपने बाप के बारे में भी लिखा है, तो क्या वो एक तस्वीर थी, अपने बाप को सामने रखा या माशरे को सामने रखा, उस तरबियत को सामने रखा, या उस फजीलत को सामने रखा जो कि इस्लाम ने बाप को अता की? बहुत शुक्रिया सना। सबसे पहले तो मैं ये समझती हूँ कि आज का जो टॉपिक है जिस पे हम बात कर रहे हैं, ये मेरे लिए बहुत बड़ा एहसास है, क्योंकि हम देखें इस पैनल में इस वक्त वी आर 4 लेडीज़ एंड 1 मैन। ये मैं एक जनरल बात करती हूँ। सोसाइटी में मर्द की कितनी अहमियत है ये एक औरत ही जान सकती है, और मर्द फिर वो बाप हो तो उसका भी रुतबा औरत ही पहचान सकती है। क्योंकि जिस तरह औरत को मर्द स्पेस देता है इस माशरे में, इसी तरह सबसे पहले जो इस माशरे में औरत को स्पेस देती है वो वालिद है।
چونکہ ایک بیٹی کو جو سب سے بڑا کانفیڈنس لیول میں سمجھتی ہوں جو دیتا ہے ہمارا، میں ذاتی طور پہ اس لیے بات کروں گی کہ ہم نے ہر انداز سے اس میں روشنی ڈال لی، تو اب میں چونکہ میرے لیے بہت آسان ہو گیا کہ میں اپنی ہی بات کیوں نہ کروں، چونکہ میرے لیے میں بہت بے شمار کتابیں لکھی، تخلیق کی کتاب لکھی. جب سب سے پہلے میں نے MSc اپنا کیا تو میری کتاب آئی پوئٹری کی. اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی والدہ کے لیے لکھوں، اس کو ڈیڈیکیٹ کروں کہ والد کو کروں. تو میرے لیے سب سے پہلا کوسچن ہی یہ تھا کہ ڈیڈا کے نام. اچھا. چونکہ ہم 4 بہنیں ہیں، ہم 4 بہنوں کو ہمارے والد صاحب نے، ہمارے سے بڑے 2 بھائی ہیں. اب وہ بہنوں کو ساروں کو پڑھانے میں میری والدہ کا تو بہت ہاتھ ہے، لیکن جو کچھ میرے والد نے کیا یقین مانیں وہ شاید اگر میں ٹی وی پہ کہہ دوں تو وہ بہت کم ہوگا. اور میں اس وقت ہم یہ بات کر رہے تھے کہ تصور نہیں کیا جا سکتا کہ ایک اتنا بڑا بندہ اپنی بیٹیوں کو پڑھانے کے لیے، یا ان کو آج وہ بہت بڑی بڑی ڈاکٹرز ہیں، پوری دنیا میں کام کر رہی ہیں، آج ہم بہت فیمس ہو چکے، لیکن اس میں جو آج میں اس جگہ پہ بیٹھی ہوں، یا میں جتنی بھی بے شمار کتابیں لکھی، ہم ٹی وی اینکر بن جائیں، ہم نے کیا کچھ کر لیا، لیکن اس میں یقین مانے جو کانفیڈنس لیول مجھے میرے والد نے دیا، میرے لفظ کی حرمت کی جو تعظیم میرے والد صاحب نے دی، وہ شاید مجھے کسی اور نے نہیں دی. چونکہ میرے سے یقین مانے میرے سے یہ بولا نہیں جا رہا، لیکن مجھے یہ بھی پتا ہے کہ ہمیں اپنے آنسوؤں کو کیسے پینا ہے. یہ بھی میرے والد نے مجھے سکھایا کہ اپنے ایکسپریشنز کو، اپنے آپ کو کیسے اسٹرانگ بنانا ہے. آپ نے اس معاشرے میں اسٹرانگ بنانا، دیکھیں آپ جب والدین کہتے ہیں تو سب سے پہلے والد آتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ایکچولی وہ جو آپ کے اندر سٹیم سیل کی جو بانڈنگ ہے دیٹ از گیون بائی دا گاڈ. اور وہ گاڈ کیسے دیتا ہے؟ اپنی وہ جو امیج ہے اس کو، آپ کی جو ہماری پروپگیشن ہے وہ کیسے آتی ہے؟ وہ والد سے آتی ہے، اور والدہ اس کو کیری کرتی ہے. اب میں تھوڑی سی، چونکہ میں جنرل بات اس لیے کروں گی کہ میں نے معاشرے میں ایک عرصہ میں باہر بھی رہی، اپنے پڑھنے کے لیے گئی، میں نے ویسٹ میں بھی دیکھا، اپنے بچوں کو ریز کیا. اتفاق ایسا ہوا کہ میرے ہسبینڈ بھی بہت اچھے نکلے، ٹھیک ہے، اور وہ بھی بہت اچھے والد ثابت ہوئے، اچھے ہسبینڈ بھی تھے. ویسے بینا صاحبہ، ہر عورت جب شادی ہوتی ہے، جس طرح سے میری شادی ہوئی، میں نے اپنے شوہر میں اپنے باپ کو تلاش کرنا شروع کیا. ہر عورت یہ، لیکن بعض دفعہ نہیں بھی ملتا ہے، ایسا بھی ہے. میری بہنوں کو کچھ کو نہیں بھی ملا. ہمیشہ اپنے شوہر کا موازنہ اپنے باپ سے. لیکن میں بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں، چونکہ وہ ہمارا آئیڈیل ہوتا ہے کبھی بھی. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ہوتا کیا ہے آج کل جو میں دیکھ رہی ہوں، اسپیشلی پرٹیکولر ان پاکستان، جو آپ لوگ شاید اس انداز سے نہیں دیکھ رہے. بے شک میں نے اپنے عزیز و اقارب میں بھی دیکھا کہ والدہ جو ہے ایز اے والدہ کی حیثیت سے تو وہ کام صحیح کر رہی ہیں، لیکن وہ جب آپ کو باپ کا احترام کرنے کے اندر وہ تھوڑی سی مجھے شیٹرنگ نظر آ رہی ہے. مجھے یہ چیز نظر آتی ہے کہ وہ والد کا تمام عمر کام کر کے جب وہ سب کچھ کر بیٹھتے ہیں تو ان کو ایک، جیسے آپ ٹوٹا ہوا برتن ہوتا ہے جو رشتہ بھی ہے، جو اگر نہ اس کو پھینک سکتے ہیں نہ اس کو رکھ سکتے ہیں، آپ ان کو جی ابا جی کے پاس سے با دو. دس از ناٹ اے فیکٹ. اب ہم یہ کرتے ہیں، ہم لوگ ایک عجیب سے کمپلیکس میں شکار ہو چکے، اور یہ ایک عجیب سی سچویشن میں کہ ہم مطلب ہمیں کچھ سمجھ، لیکن مجھے اپنی یوتھ سے یہ توقع نہیں ہے. اس میں عورت وہ ہمیں اور بیوی جو ہے وہ انوالو ہو سکتی ہے. اس پر بینا صاحب بات کریں گے. صبح سویرے پاکستان، صبح سویرے پاکستان. ڈاکٹر صاحب آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں، آپ ان دونوں سوالوں کا جواب دے دیجئے. جی، پہلی چیز ہے تھی، ہم نے یحییٰ صاحب نے بھی جو سوال کیا، اور آپ نے بھی ایک سوال کیا تھا کہ آج کل کیوں نہیں ہے باپ کی عزت گھروں میں، کیوں نہیں ہے. میں اس کی سب سے بڑی وجہ بتاؤں آپ کو، وہ یہ ہے کہ کسی کی بھی عزت جو کرواتی ہے وہ عورت کرواتی، ماں کرواتی ہے. جس گھر میں میاں بیوی کے درمیان تنازع ہو، آرگیومنٹ ہو، کوئی ایشو ہو، تو ماں کیا کرتی ہے کہ بچوں کو اپنی طرف کر لیتی ہے، کیونکہ اس کے پاس اسٹرینتھ نہیں ہوتی، وہ بچوں کو اپنی طرف کرتی ہے. تو وہ بچوں کو اپنی طرف کر کے باپ کی طرف سے بدظن کرتی ہے، باپ کے خلاف بات کرتی ہے، کسی لیول پہ بھی ہو. تو وہ بچہ جب بڑا ہوتا ہے تو وہ باپ کو اپنی ماں کا دشمن سمجھتا ہے. وہ سمجھتا ہے یہ شخص نے میری ماں کو اذیت دی ہے، تکلیف دی ہے. وہ بچہ بڑا ہو کے کبھی باپ کی عزت نہیں کرے گا. اس میں یاد رکھیں
घरों के अंदर बुजुर्गों की इज्जत कराना ये माँ के हाथ में होता है, औरत के हाथ में होता है। औरत जो तरबियत करती है औलाद की, उसमें सबसे बड़ी चीज़ अदब, इखलाक, दूसरों का अदब एहतराम ये औरत करवाती है। तो जिन घरों में बाप की इज्जत नहीं है वहाँ माँ का कसूर है बहुत बड़ा। दूसरा सवाल का जवाब, परवरदिगार जो फितरत के साथ इंसान को पैदा करता है वो फितरत सलीम है, बड़ी आला फितरत है। ये जो इंसान के अंदर परवरदिगार का अमर दाखिल होता है, एक ज़िंदगी जन्म लेती है, वो ज़िंदगी फिर दुनिया में आती है, तो एक मादी वजूद, एक रूहानी वजूद मिलकर इंसान बनता है। अब ये मादी वजूद के अपने तकाज़े, अपनी ज़रूरत है, तो जब ये इंटरेक्ट करता है और दुनिया में बंदे को सरवाइव करना है तो वो बहुत सारे ऐसे रवैये पैदा करता है जिससे उससे दुनियावी फ़ायदे होंगे। उसमें उसकी एक दूसरी फितरत पैदा होती है जो कि असल फितरत से अलग है। मिसाल के तौर पर एक छोटा सा आपको एक कहानी बताऊं। एक शख्स था, नौजवान था, वो नहर के किनारे बैठा था। उसने देखा कि पानी में एक बिच्छू डूब रहा है और एक बूढ़ा शख्स जो है उसने छलांग लगाई और वो बिच्छू को बचाने की कोशिश कर रहा है। वो जैसे ही हाथ ले जाता है, बिच्छू डंक मारने की कोशिश करता है, बुजुर्ग अपना हाथ पीछे कर लेता है। अब वो ये तमाशा देखता रहा, एकदम से उस बुजुर्ग ने बिच्छू को पकड़कर पानी से बाहर फेंक दिया। बिच्छू चला गया अपने घर पे। वो बुजुर्ग पानी से बाहर निकला, वो जो भी इंसान थे वो। तो ये नौजवान उसके पास गया, कहा बड़े मियाँ सठिया गए हो, तुम्हारी अकल ख़राब हो गई है। वो बिच्छू तुम्हें मारने की कोशिश कर रहा है, डंक मारने की, तुम उसकी जान बचाने की कोशिश कर रहे हो। उसने कहा बेटा देख, बिच्छू की फितरत है डंक मारना, तो वो डंक मारेगा। मैं इंसान हूं, मेरी फितरत है जान बचाना। बिच्छू को अपनी फितरत पे काम करने दो, मुझे अपनी फितरत पे काम करने दो। तो असल इंसानी फितरत जो है उसमें तो मोहब्बत है, इसार और कुर्बानी है, हक की तलाश है, मगर वो फितरत दब जाती है। ये जो मादी फितरत आपकी बनती है, इस फितरत में सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। और वो फितरत इन्फ्लुएंस होती है माहौल से। आप घर में कितनी अच्छी तरबियत कर लें, बच्चा जब घर से बाहर जाएगा वो क्या देखता है, किस किस्म का माशरा देखता है, किस किस्म की तहजीब देखता है, किस किस्म के रवैये देखता है। मैं अक्सर एक मिसाल देता हूँ कि एक फैमिली गाड़ी में जा रही है, बाप गाड़ी चला रहा है, बच्चे पीछे बैठे, बेगम आगे बैठी है। रेड सिग्नल है, बाप उस सिग्नल को तोड़ के निकलता है। वो बच्चा पीछे देखकर क्या समझता है, ट्रैफिक की कानून की पाबंदी ना करना जरूरी नहीं है क्योंकि मेरे बाप ने नहीं की। तो जब माहौल में बच्चा जाता है तो यकसर उसके तमाम जो अकायद है उसमें तब्दीली आती है, वो मॉडिफाई होते हैं, वो चेंज होते हैं और एक नया अकीदा उसका बनता है जो उसके ख्याल में उसको ज़िंदगी गुजारने और कामयाबी हासिल करने के लिए ज़रूरी है, चाहे वो गलत क्यों ना हो। सही। मुहर्रमुल हराम के हवाले से मैं अगर प्रोफेसर साहबा बात करूँ तो मैदान करबला की बात करते हैं, जिन बच्चों ने कुर्बानियाँ दी, अपनी जानों के नजराने पेश किए, वो अपने वालिदैन, अगर खुसूसन वालिद की बात करें जो उनके हमरा मौजूद थे, कितने फरमाबरदार थे वो। देखिए बात जैसे डॉक्टर साहब भी कर रहे थे, मैं उसमें सिर्फ एक बात का इजाफा कर दूं कि हम माँ को ही मोरद इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं। बुनियादी तौर पर बात जो है प्रॉब्लम इज़ दिस कि हम लोग दौरे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सीरत मुताहरा और इस्लामी तालीमात से दूर हो गए। तो हमने अदब को एक साइड पे रख दिया, मादर पिदर आज़ादी के नाम पर और जो वेस्टर्न कल्चर है उसके नाम पर हमने ओल्ड हाउसेस तो बना लिए, लेकिन ये नहीं सोचा कि ये हम उन लोगों की तकलीद कर रहे हैं जो कुत्तों को साथ सुलाते हैं और माँ बाप को ओल्ड हाउस में छोड़ आते हैं। आपने जो बात की, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीना अतहर पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को लिटाए हैं और एक तरफ जो है वो आपके बेटे हज़रत इब्राहीम हैं। उस वक्त में जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम वही लेकर तशरीफ़ लाए हैं और कहते हैं कि अल्लाह ताला ने कहा है कि इन दोनों में से एक को रख लें और एक को वापस कर दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बेटे इब्राहीम को अल्लाह की राह में उसकी रज़ा की खातिर आप वापस के लिए इजाज़त दे देते हैं और फरमाते हैं कि अगर हुसैन को मैं देता हूँ तो मेरी बेटी फ़ातिमा रोएगी और मैं उसकी आंख में आंसू नहीं देख सकता। वो कुर्बानी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी, अब सैयदातुन्निसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का जब विसाल होता है तो हसनैन करीमैन की उम्र मुबारक कितनी 7-8 बरस, और इसके बाद करबला के मैदान के अंदर जो शीर फ़ातिमा सलामुल्लाहि अलैहा है उसकी कुव्वत बोलकर वो कर्ज उतार रही है जो एक बाप ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम को गोद में लेके चूम रहे हैं और फिर एक शख्स पास बैठे, उसने कहा आप अपने बेटे को चूम रहे हैं? आपने इरशाद फरमाया हाँ, औलाद से मोहब्बत। तो उसने कहा मेरे तो 10 बेटे हैं, मैंने कभी किसी को चूमा नहीं। आपने फरमाया जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता। ये तरबियत थी कि करबला के मैदान में हम देखते हैं कि जब इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम निकले, आपके साथ सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन मौजूद हैं, उनके साथ 2.5 साल के सैयदना इमाम बाकिर मौजूद हैं जो इन कुर्बानियों को आंखों से देख रहे हैं
آپ کے ساتھ آپ کے بیٹے حضرت علی اکبر موجود ہیں, 25 سال کی عمر انور ہے, اور جا کر جام شہادت نوش کرتے ہیں, قربانیاں دیتے ہیں. آپ کے ساتھ 6 ماہ کے علی اصغر موجود ہیں, آپ کے ساتھ آپ کے بیٹے میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ چچا بھی باپ کے زمرے میں ہے, بڑا بھائی بھی باپ کے زمرے میں ہے, اور استاد کو باپ کے زمرے میں شمار کیا گیا. اور آپ دیکھیں کہ ہم نے آج ان رشتوں کو ایک سائڈ پہ رکھ دیا, لیکن امام علی مقام علیہ السلام حضرت قاسم کو بھی اپنا بیٹا قرار دیتے ہیں, چاہے جائے کہ وہ ان کے بھتیجے اور حضرت امام حسن علیہ السلام کے بیٹے ہیں. پھر آپ دیکھیں اون محمد, وہ آپ کے بھانجے ہیں, سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے بیٹے, لیکن آپ ان کو بھی اسی باپ کی شفقت اور محبت سے دیکھ رہے ہیں, لیکن انہوں نے بھی اپنے باپ کی لاج نبھائی, انہوں نے بھی وہ قربانیاں دیں کہ جو آج کی نسل کے لیے جو ہے وہ راہ ہدایت ہے. ہم اکثر گلا کرتے ہیں اپنے بچوں سے, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں ہم نے یہ تعلیمات ان کے سامنے ٹھیک طریقے سے رکھی ہی نہیں ہے, کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے شکایت کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میرا باپ مجھ سے میرا مال چھیننا چاہتا ہے اور آپ ان کو سمجھائیں. آپ نے جب ان کے والد کو بلایا, وہ راہ بھر روتا آیا اور راستے میں عربی کے کچھ اشعار اپنے ذہن کے اندر وہ یاد کرتا آیا. جب وہ پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا, قبل اس کے کہ میں وہ واقعہ وہ مسئلہ بیان کروں, وہ جو اشعار تم سوچتے آ رہے تھے وہ تو بتاؤ. اس نے کہا کہ میں نے کتنی منتوں سے اس بچے کو مانگا تھا, میں نے اپنے آرام کو تج کر کے اس کی سہولیات اور اس کی آسائش کے لیے دن رات سختیاں برداشت کی. جب یہ بولنے کے قابل ہو گیا تو مجھے اتنی خوشی ہوئی, پھر میں نے اس کو چلنا سکھایا, پھر میں نے اس کو زندگی کے مسائل سے الجھ کر ان سے بچ کر چلنا سکھایا, پھر اس کی شادی کی. میں جب یہ بیمار ہوتا تھا میں پوری رات تڑپتا تھا, لیکن آج جب یہ اس قابل ہو گیا ہے کہ یہ جوان ہو گیا, اب یہ میرے سامنے بولتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دیدہ ہو گئے اور آپ نے اس شخص کو جو ہے پوچھا کہ یہ مسئلہ کیا ہے. اس نے کہا بات یہ کہ یہ جو میں نے اس کے اوپر پیسے لگائے تھے, اس نے اس سے کاروبار کیا, اب میں کاروبار کرنے کے قابل نہیں, تو یہ مال کماتا ہے اس میں سے میں خرچ لے کر اس کی خالہ اور اس کی پھوپھی پر خرچ کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الخالۃ بمنزلۃ الام, کہ خالہ اور پھوپھی ماں کے درجے میں ہیں. اور اس شخص کو اتنی سختی سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ تو اور تیرا مال تیرے باپ کا ہے. آج اگر ہم نے باپ کا یہ مقام, اس کی یہ اتھارٹی اپنی اولاد کو بتائی ہو, تو وہ جو ایک واقعہ مشہور ہے کہ ایک لڑکا نہر کے اندر اپنے باپ کو گرانے گیا, اس نے کہا یہاں نہ مجھے گرانا, یہاں سے تھوڑا ہٹا کر گراؤ کیونکہ میں نے اپنے والد کو یہیں پھینکا تھا. تو یہ مقافات عمل ہے, یہ مقافات عمل ہوتا ہے. بینا صاحبہ, باپ کے حوالے سے لوگوں کو کیسا رویہ رکھنا چاہیے, خاص طور پہ اولاد جو ہوتی ہے, ینگسٹرز جو نوجوان ہیں, ان کو کیسا رویہ ہونا چاہیے, اور باپ کے حوالے سے اگر آپ کو لکھی ہوئی خوبصورت سی نظم ہمارے دیکھنے والوں کے ساتھ شیئر کر سکیں تو ہمیں بہت اچھا لگے گا. اس چیز یہ میں بہت شکریہ, مجھے تو یہ پروگرام اس لیے اچھا لگ رہا ہے کہ میرے بہت سی فیوریٹ پرسنالٹیز یہاں پہ ہیں ڈاکٹر معیز, اور میں ان سے آج اس میں شامل ہوں. لیکن چونکہ میرا ایتھکس میرا مضمون رہا اور میں نے وہیں پہ پی ایچ ڈی باہر اسی پہ کیا, چونکہ بیسیکلی میں سائنس کی تھی, تو لیکن میں آپ کو اس لیے بات بتا رہی ہوں کہ یہ نظم بھی آپ سن لیں گے. یہ جو ہمارے آج سب ورڈز ہیں نا, یہ ساری نظمیں ہیں. چونکہ میں پتہ کیوں کہہ رہی ہوں, جو ہماری آج کی تہذیب ہمارے گرد جو ایکالوجی بن چکی نا, ایکالوجی بڑی عجیب ہے. اس ایکالوجی میں عجیب و غریب قسم کی ہوچ پوچ سوسائٹی بن گئی ہے. چونکہ ہم لوگ واقعی, یہ ڈاکٹر صاحبہ صحیح کہہ رہی ہیں کہ ہم لوگ جو اپنے ارد گرد ہم لوگوں نے جو مادیت کو بہت زیادہ ابتر کر کے روحانیت کو اپنے اندر سے ختم کر دیا نا, اس کی وجہ سے تو یہ ہے کہ, لیکن میں اس میں ڈاکٹر طاہر شہید کی بھی ایک نظم باپ کے حوالے سے بہت اچھی ہے, اور وہ بھی میں آپ کو سناؤں گی. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ باپ کے لیے میں صرف ایک دو ورڈز یہ صرف یہ کہوں گی کہ والد جو ہے وہ ہمارے سر کا سائیں بھی ہوتا ہے, ہمارا آسرا بھی ہوتا ہے, اور ہمارا سہارا بھی ہوتا ہے, اور ہمیں چلنا بھی سکھاتا ہے. لیکن اس میں میرے لیے تو باپ کے لیے تو میں یہی سمجھتی ہوں. تو چلیے ایک باپ سے ہی پھر میسج لے لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب پھر آپ ہی ایک میسج دے دیجیے لوگوں کے لیے, ایک باپ سے بہتر میسج اور کون دے سکتا ہے؟ میرے خیال میں سب سے بہت امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ زندگی جو ہے ہمارا, یہ پھولوں کا بستر نہیں ہے. یہاں پہ کانٹے بھی ہیں, یہاں پہ اونچ نیچ بھی ہے, یہاں پہ بہت سارے ایسے سلسلے جہاں انسان کے لیے بڑی مشکل پیش آتی ہے. تو باپ وہ ہستی ہے جو زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھاتا ہے, اور زندگی سے مقابلہ کرنے کی جو تربیت ہوتی ہے وہ باپ دیتا ہے. تو بغیر باپ کے بچے کی شخصیت ادھوری ہے, بغیر ماں کے بھی ادھوری ہے. برائے کرم اپنے گھروں میں
والدین کی عزت کرنا عزت کیجیے. سکھائیں, پلیز سکھائیں. بہت شکریہ تھینک یو سو مچ. اس میسج کے ساتھ ہی ڈاکٹر امیر صاحب آپ کا بہت شکریہ, نشابہ تھینک یو سو مچ, پروفیسر نورید فاطمہ صاحب آپ کا بھی شکریہ, بینا گوندی صاحب آپ کا بھی بہت, اور جائیے اپنی جنت کمائیے, والدین کو منائیے. اگر آپ کا باپ حیات ہے مگر آپ سے ناراض ہے تو اسے منا لیجئے, جنت کے دروازے آپ کے لیے کھل جائیں گے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے, اور آج کے اس شو کا فیڈ بیک ہمیں ٹویٹر اور فیس بک پیج پہ ضرور دیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے, خدا حافظ. صبح سویرے پاکستان.